انسانوں کو خدا بنایا ہوا ہے، اتنا سر پہ چڑھایا ہوا ہے، ان کے لیے پوری پوری زندگیاں صرف کر دیتے ہیں، ڈسیزنز بدل لیتے ہیں، ڈگری چھوڑ دیتے ہیں، ان کے لیے نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، ان کے لیے حجاب اتر جاتے ہیں، ان کے لیے فیملی چھوٹ جاتی ہے، زندگیاں تباہ ہوتی ہیں۔ کیا نہیں کرتے ہم حرام ریلیشن شپس کے لیے؟ وہی اٹیچمنٹ جو اللہ کے ساتھ لگنی تھی، جو امیدیں اللہ کے ساتھ لگنی تھی، جو قربانیاں اللہ کے لیے دینی تھیں، جو خوش اللہ کو کرنا تھا، راضی اللہ کو کرنا تھا، وہ ساری قربانیاں، وہ ساری راضی کرنے کی جدوجہد، خوش کرنے کی جدوجہد، وہ کس کے لیے؟ وہ اپوزٹ جینڈر کے لیے۔ زندگیاں تباہ ہوتی ہیں اور اینڈ میں کچھ بھی نہیں ملتا، وفاداری بھی نہیں ملتی، اور بعد میں جو ہے وہ پھر ریگریٹ ہوتا ہے کہ میں نے اس شخص کے لیے یا اس خاتون کے لیے ساری زندگی صرف کر دی۔ صرف ایک ریلیشن جو ہے وہ قائم رہتا ہے، کسی کو اللہ کے لیے پسند کرنا، دس از دا ریلیشن جو ایور لاسٹنگ ہے، باقی سارے ریلیشن کھوکھلے۔ کتنے افسوس کی بات کہ جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرنی تھی، اس طرح سے ہم نے انسان سے کرنا شروع کر دی۔ امیجن کریں، دا موسٹ اسمائلنگ فیس آن ارتھ، صحابہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ حضرت خدیجہ کی ڈیتھ کے بعد دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ڈڈ ناٹ اسمائل فار منتھس۔ کس کی وفات میں؟ اپنی محبت کی وفات میں۔ وفاداری تھی نا، اللہ کے لیے محبت تھی، اللہ کے لیے رشتہ تھا، تھک اینڈ تھن کے ساتھی تھے۔ یہ دنیاوی سٹینڈرڈز پہ رشتہ نہیں بنا تھا، خوبصورتی پہ رشتہ نہیں بنا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری کیا دی جا رہی ہے کہ حضرت خدیجہ کا محل جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا جاتا ہے معراج میں، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو خوشخبری دی جاتی ہے جبرائیل علیہ السلام کے تھرو کہ اللہ اور جبرائیل آپ کو سلام کر رہے ہیں اور آپ کو خوشخبری دے رہے ہیں کہ ایسے محل کی جہاں کوئی شور شرابہ نہیں ہوگا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری کہ جنت میں یو ول بی ری یونائٹیڈ ود ہر۔ دس از لو، دس از پیور لو۔ ہم کس کانسیپٹ آف لو کی طرف جا رہے ہیں؟ ہماری یوتھ، بالی ووڈ، کیا فلسفہ ہے ان کا لو کے بارے میں، عشق کے بارے میں کیا فلسفہ ہے؟ کہ جو معشوقہ ہے وہ رب سے بھی اوپر، عشق جو ہے رب بھی عشق کے آگے بے بس ہے، عشق کے لیے کچھ بھی کر دو، کوئی بھی چیز سیکریفائز کر دو اور اللہ کے لیے کچھ بھی نہ کرو، یہ فلسفہ ہے۔ ریزلٹ ہمارے سامنے ہے، کھوکھلی پرسنالٹیز، ویک پرسنالٹیز، لائک اے اسپائڈر ویب، جیسے اسپائڈر کا ویب بہت ویک ہوتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ اینڈ دین اللہ سیز والذین آمنوا اشد حبا للہ، لیکن جو ایمان والے ہیں وہ شدت اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے محبت میں، ان کے لیے اللہ پرائیورٹی ہے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ سب کچھ ہے۔ اگر زندگی میں کوئی چلا بھی جائے وہ پریشان نہیں ہوتے، کیونکہ اللہ ان کی زندگی میں، ایز لانگ ایز اللہ از دیئر دے آر ناٹ وریڈ۔ ڈیورس ہو جائے، کوئی چھوڑ کے چلا جائے، کوئی بے وفائی کر جائے، کوئی حرام ریلیشن بریک ہو جائے یا کہیں شادی نہ ہو، یس دکھ ہوتا ہے، تھوڑا بندہ اپسیٹ ہوتا ہے، تھوڑا بریک ہوتا ہے، لیکن واپس آتا ہے کیونکہ اس کی زندگی میں اللہ ہے اور اس کی پرائیورٹی اللہ تعالیٰ ہے۔ الٹیمیٹلی وہ اللہ کی طرف واپس آتا ہے، کیونکہ ایمان لانے والے اللہ کی محبت میں بہت شدت اختیار کرتے ہیں۔ دے لو اللہ سبحانہ وتعالیٰ دا موسٹ، دے لو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ڈیئرلی۔ اینڈ دین اللہ سیز جو کوئی بھی اللہ سے ہٹ کے کسی غیر اللہ سے دل لگائے گا اس طرح سے جس طرح سے اللہ سے لگانے کا حق ہے، وہ ہرٹ ہی ہوگا۔